بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. محترم دعوت دین کا جذبہ رکھنے والے میرے ساتھیوں، گزشتہ کچھ دنوں پہلے ازدواجی زندگی کے مسائل، اس موضوع پر ہم نے ایک سلسلہ شروع کیا تھا اور ایک لمبے عرصے سے یہ سلسلہ منقطع ہو گیا، پھر دوبارہ آج ہم اس کو انشاءاللہ تعالی شروع کرنے جا رہے ہیں. کس لیے منقطع ہوا، کیوں بیچ میں جو ہے گیپ آ گئی، کچھ پروگرامز تھے، کچھ سفر تھے، جس کی وجہ سے یہ چیز منقطع ہوئی. آج یہ میں سمجھتا ہوں پانچواں درس ہے، اس موضوع کا یہ پانچواں درس ہے، پانچواں حلقہ ہے. اگر ہم کہیں عربی زبان میں اس کو حلقہ کہتے ہیں. آج کا جو موضوع ہے اس میں جو مین موضوع تو ازدواجی زندگی ہے، اسلام میں شادی کے احکامات. اس میں آج جو ہے وہ یہ ہے کہ اسلام میں نکاح آسان ہے یا مشکل ہے. نمبر ون، کن کن چیزوں کی وجہ سے نکاح مشکل ہو گیا ہے، آج ہم اسی پر گفتگو کریں گے انشاءاللہ تعالی. ہماری گفتگو کا موضوع آج یہی رہے گا، اسلام میں نکاح، اسلامی شریعت کے اندر نکاح آسان ہے، اگر آسان ہے تو مشکل کیوں بنا دیا گیا ہے. ہمارے معاشرے میں ہم باہر نکل کر زیادہ دور جانے کی ضرورت نہیں، ہمارے خاندانوں کا جائزہ لے لیں. اپنے خاندانوں کے اندر غریب بچی کی شادی ہوتی ہے تو لوگ یقیناً مدد کے لیے مالداروں کے پاس آتے ہی ہیں، کیونکہ شادی ایک ایسی مشکل ترین، مشکل نہیں، مشکل ترین کام ہے ہمارے معاشرے کا، ایک ایسا بوجھ ہے باپ کے اوپر بیٹی کا. یہ ہمارے پورے ہندوستان، پورا ہندوستان مسلمان ہو کہ غیر مسلم، سب اس کی لپیٹ میں ہیں. اسلام کیا کہتا ہے، اور سب سے پہلی چیز، اسلام کے اندر نکاح کتنی بڑی چیز ہے، گزشتہ چار درسوں میں خلاصہ آیا ہے. قرآن کی ایک آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے نکاح کو اپنی نشانی قرار دی ہے، سورہ روم کی آیت میں، وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا. یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا قول ہے، فرمان ہے. اس کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ اس نے تمہارے اندر سے تمہاری بیوی، تمہارا جوڑا پیدا کیا. نکاح کو اللہ نے اپنی نشانی قرار دی ہے، سبحان اللہ. یہ اس سے پہلے آپ کے سامنے میں بیان کر چکا ہوں، کئی اہل علم نے بھی بیان کیا ہے، نکاح اللہ کی نشانی ہے. وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا. قرآن مجید کی ہے آیت، سبحان اللہ. دوسری جگہ پر ہم نے یہ بھی پڑھا ہے، نکاح ایک لاکھ سے زیادہ پیغمبروں کی سنت ہے. میں نے ترمذی کی وہ حدیث آپ کے سامنے پڑھی ہے، اربع من سنن الانبیاء، سبحان اللہ. اربع، میں نے بھی کئی بار کوشش کی، پھر بھی کبھی کبھی چھوٹ جاتی ہے چیز. وہ چار باتیں دنیا میں ایسی ہیں جس کو ہر نبی نے کیا ہے، سبحان اللہ. یعنی اگر وہ کوئی کرتا ہے، کوئی مسلمان، تو اس نے ایک ساتھ 1,24,000 سے زیادہ یا کم و بیش نبیوں کی سنت پر عمل کر لیا. چھوٹی چھوٹی باتیں، چار باتیں، جس کو صحیح ترمذی میں صحیح حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، اربع من سنن الانبیاء. جی ہاں، میں نے پہلے بھی شاید یہ حدیث بیان کی ہے، کی ہے اسی موضوع پر. جی ہاں، ایک بات کوئی اس میں سے، چار باتوں میں سے. بارک اللہ فیکم. عطر، خوشبو لگانا، سبحان اللہ، یہ نبیوں کی سنت ہے، نبیوں کی سنت ہے. ہم اسے چھوٹی سی بات سمجھ کر کرتے آ رہے ہیں. اب اگر ہم کو یہ معلوم ہو گیا کہ یہ 1,00,000 سے زیادہ نبیوں نے کیا ہے، سبحان اللہ. العطر، التعطر، خوشبو لگانا، سبحان اللہ. السواک، یہی میں نے کہا، مسواک. کبھی عمل ہو رہا ہے، کبھی جو ہے کہیں رکھ جاتے ہیں، بھول جاتے ہیں،
الحمدللہ صحابہ اکرام کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں کہ وہ کان میں رکھ لیا کرتے تھے، کان میں رکھ لیا کرتے تھے مسواک کی کاڑی کو، اور اس کی پابندی کیا کرتے تھے. اب اس پر ہم بات کریں گے تو پھر فضیلت مسواک بات ادھر چلی جائے گی. دوسری بات مسواک، الحمدللہ. تیسری چیز نکاح ہے جو ہمارا اصل موضوع ہے. نکاح کو نبیوں کی نہیں، ایک نہیں بلکہ سارے پیغمبروں کی سنت ہے. وہ ایک تو اللہ کی نشانی ہے، اچھا وہ بات رہ جائے گی، چار میں سے تین باتیں ہوئی ہیں. ایک اور بات جی، میں بولا ہوں یہاں پہ، بولیے آگے بڑھیں ان شاء اللہ تعالی. السواک والتعتر والنکاح، یہ حدیث میں یہ لفظ نہیں ہے. وعلیکم السلام، میں حدیث پڑھ رہا ہوں، حدیث ہے نا، اس حدیث میں پرٹیکولر یہ لفظ نہیں ہے. جی بھائی، ایک چوتھا لفظ چھوٹ رہا ہم سے جو سنت انبیاء ہے، تمام پیغمبروں کی سنت ہے. سبحان اللہ. جی بکری چرانا، اس حدیث میں لفظ نہیں ہے، اس حدیث میں لفظ نہیں ہے. چلیے اس کو ہم ایسے رکھتے ہیں انشاءاللہ. یہ اس لیے میں بول رہا ہوں، گزشتہ درسوں میں بولا ہوں، بس تھوڑا سا ایسا ہو گیا تو ماشاءاللہ اس بچے نے دو باتیں بتا دی چار میں سے، ماشاءاللہ. تو میں ایسے ہی چاہتا ہوں کہ ہم ایک دوسرے سے، ہم درس ہے یہ، جمعہ کا خطبہ نہیں، میں نے کئی بار کہا ہے آپ کے سامنے. ایک چیز یہ معلوم ہوئی کہ نبیوں کی سنت ہم ادا کر رہے ہیں. نکاح اللہ کی نشانی ہے، نکاح تمام پیغمبروں کی سنت ہے. سبحان اللہ. اور بڑے زور سے، بڑی قرت کے ساتھ نکاح خانی جو ہم کرتے ہیں، خطبہ نکاح پڑھتے ہیں، اس میں پڑھتے بھی ہیں، ہر عالم بھی پڑھتے ہیں، ان نکاح من سنتی، ان نکاح من سنتی. سبحان اللہ. کبھی کبھی اس حدیث کا ایسا مذاق اڑایا جاتا ہے، مالدار حضرات کبر میں ڈوبے ہوئے، تکبر میں ڈوبے ہوئے. ایک مرتبہ ایک اس فنکشن ہال میں میں نکاح پڑھا رہا تھا، اس میں کچھ اردو میں جب میں بولنے کی کوشش کیا، بہت پہلے، بہت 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 پہلے کی بات، کچھ مالداروں کو محفل نکاح میں نصیحت پسند نہیں آتی. سمجھ رہے ہیں آپ، نکاح کی محفل میں جتنا ہو سکے بس عربی میں پڑھو، اٹھو جاؤ. اے حضرت کو پیسے دیے کیا؟ بھی دیے حضرت کو، چھوڑ ڈالو بلے لے جا. حضرت کو بولے جی ہاں پیسے دے دیے، دے دیے، چھوڑ دیجئے حضرت کو لے جا کر کے. وہاں پر کوئی نصیحت نہیں ہونا. کیوں نہیں ہونا؟ کیونکہ وہ نصیحت کے بالکل خلاف جا رہے ہیں. لڑکا جو ہے سہرا پہنا ہوا ہے، یہ وہ تو نہیں پہنا تھا ورنہ میں پڑھاتا ہی نہیں تھا اس کا نکاح. جی اور مردوں کا، عورتوں کا اختلاط ہے، عورتیں آ رہی ہیں اور جتنا سنور سکتی ہیں، ایک ایک گھنٹہ آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر اپنے آپ کو سجا کر وہ آئی ہوئی ہیں. اب اس مجلس میں اللہ رسول کی باتیں اگر ہو اور اس کے خلاف بات جائے تو یہ مالداروں کو ہضم نہیں ہوتی. ہضم ہوتی ہوں گی 1% 2% مالداروں کو، 90% 8% مالدار اس کو ہضم نہیں کر پاتے. باقاعدہ بولی دیے وہ، اس مجلس میں جو ہے ہم کو ویسی عربی پڑھ کے جانے والا چاہیے، ہم کو صرف، ہم کو اردو میں ترجمہ نہیں چاہیے. اللہ نے کیا کہا، رسول نے کیا کہا، وہ نہیں چاہیے ہم کو. تو میں نے اس کے بعد یہ بولنا شروع کیا، ایسے لوگوں کو چاہیے کہ نکاح سے لفظ کاٹ کے پڑھیں، ان نکاح من سنتی، کاٹ دیں اس کو، کیونکہ اس کا معنی ہے نکاح میری سنت ہے. نبی ایسا فرما رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. مالدار کی خواہش نہیں ہے نکاح، نکاح نبی کی سنت کا نام ہے، نکاح مالدار کی خواہش کا نام نہیں ہے. ہم اگر سنتوں کا مذاق اڑائیں تو جائز، سبحان اللہ. غیر اگر ہمارے خلاف کوئی کامنٹ کر دے تو ناجائز. یہ کیسا انصاف ہے ہمارا؟ مسلمان اگر نبی کی سنت کا مذاق اڑائے، شادیوں کے اندر تو 100% مذاق اڑاتے ہیں لوگ نبی کی سنت کا صلی اللہ علیہ وسلم، مگر جائز ہے. وہی جو حالی نے کہا مسدس حالی میں، کرے غیر بت کی پوجا تو کافر، جو ٹھہرائے بیٹا خدا کا تو کافر، مگر مومنوں پر کشادہ ہیں راہیں، پرستش کریں شوق سے جس کی چاہیں. جی اماموں کا رتبہ نبی سے بڑا، یہ جو چاہیں کر لیں، ان کے لیے حلال ہے، خاص کر یہ لوگ، اللہ اس حفاظت فرمائے. جی نکاح کو اللہ نے اپنی نشانی قرار دی. نکاح کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ سارے پیغمبروں کی سنت ہے، بالخصوص ہمارے نبی کی سنت ہے. کسی مسلمان کے لیے حلال نہیں ہے کہ وہ نکاح کا مذاق اڑائے، سنت کا مذاق اڑائے. سنت ویسے ہی ادا ہوگی جب وہ نبی کے طریقے پر ہوگی. تیسری چیز نکاح کے تعلق سے جو ہمیں بتایا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ آدھے دین کی تکمیل. سبحان اللہ، کتنی بڑی بات ہے. کسی بھی عبادت کے لیے لفظ نہیں ذکر کیا گیا ہے، کسی بھی عبادت کے لیے لفظ نہیں ذکر کیا گیا ہے.
اذا تزوج العبد فقد استكمل نصف الدين فلتق الله في النصف الباقی. یہ کسی عبادت کے لیے نہیں ہے, یہ صرف نکاح کے لیے بیان کیا گیا. جب آدمی نکاح کرتا ہے آدھا دین مکمل ہو رہا ہے, سبحان اللہ, اللہ کی نشانی ہے, آدھے دین کی تکمیل ہے, سبحان اللہ. سارے پیغمبروں کی سنتوں پر ایک ساتھ عمل کیا جا رہا ہے, اسی وجہ سے اللہ نے نکاح کرنے والے کی مدد اپنے اوپر واجب بھی کر لی ہے, سبحان اللہ. یہ ساری چیزیں مل کر اتنی بڑا بنا دیتے ہیں نکاح کو, اہمیت کے حساب سے, فضیلت کے حساب سے. آپ کے سامنے میں پڑھوں گا, شیخ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا, پہلے آدمی کو حج کرنا چاہیے یا نکاح کرنا چاہیے؟ سبحان اللہ, پہلے آدمی کو حج کرنا چاہیے یا نکاح کرنا چاہیے, ایک سوال. دوسرا سوال شیخ سے یہ پوچھا, پہلے اپنے ماں باپ کو حج کرائیں یا پہلے اپنا نکاح کر لیں, اپنے والدین کو حج کرائیں یا اپنا نکاح کر لیں؟ اس لیے کہ ماں باپ ڈوری میں باندھ کے رکھتے ہیں بیٹے کو, نکاح ہو گیا تو بیٹا ہاتھ سے چھوٹ گیا, پتنگ جس طریقے سے کٹ جاتی ہے اس طریقے سے ماں باپ سمجھتے ہیں. اہل علم نے کیا فتویٰ دیا ہے؟ سبحان اللہ, علماء کا فتویٰ کیا ہے؟ علماء کا فتویٰ ذرا سن لیجئے, اگر انسان کو نکاح کی ضرورت ہو اور نکاح نہ کرنے سے گناہ میں ملوث ہو جانے کا خطرہ ہو تو اسے حج بعد میں کرنا چاہیے پہلے نکاح کرنا چاہیے؟ سبحان اللہ, یہ میں دیکھ کے پڑھ رہا ہوں, کتاب دیکھ کے پڑھ رہا ہوں, لفظ بلفظ, لفظ بلفظ, ورڈ ٹو ورڈ جس کو کہتے ہیں. حج بعد میں کرے, مالدار ہے, نوجوان ہے, مالدار ہے, اگر اسے خدشہ ہے, اور کس کو خدشہ نہیں ہے آج؟ کون ایسا ہے کہ جو بولے گا آج کے فتنوں کے دور میں جو گزرے اور کہے کہ نہیں بھائی میں بڑا معصوم ہوں, مجھے زنا کا خدشہ نہیں ہے, کون بولے گا؟ حضرت یوسف نے کہہ دیا تھا علیہ الصلاۃ والسلام, ربی السجن احب الی مما یدعوننی الی والا تصرف عنی کیدہن نصب الیہن واکم من الجاہلین. اللہ, اگر یہ عورتیں جو برابر مجھے بہکا رہی ہیں, اگر یہ دور نہ ہوں تو پھر میں بھی ان کی طرف مائل ہو جاؤں گا, اصب الیہن, میں بھی مائل ہو جاؤں گا, اس لیے میرے لیے قید خانہ بہتر ہے. السجن احب الی مما یدعوننی الی, وہ حضرت یوسف کہتے ہیں, سبحان اللہ, جو سات دروازوں کو بند کر کے بھی جس نے بہکانے کی کوشش کی تو اپنے آپ پہ قابو پائے, اللہ کا خوف سبحان اللہ ان کے اندر آیا, معاذ اللہ کا لفظ زبان سے نکلا, وہ کہتے میں بہک جاؤں گا, تو کیا آج کے نوجوان بچ جائیں گے؟ نہیں, سب کو ڈر ہے, ڈر ہونا چاہیے, آج کے حالات میں زنا کا ڈر ہونا چاہیے, خوف ہونا چاہیے, یہی کہتے ہیں. نکاح اتنی بڑی چیز ہے, اتنی اہم چیز ہے, سبحان اللہ, کہ آدمی کو خوف ہو تو علماء نے فتویٰ دیا ہے کہ پہلے اسے نکاح کرنا چاہیے, پہلے اسے نکاح کرنا چاہیے. اب چلیے, اسلام میں نکاح کیا ہے میں پہلے پوچھوں گا آپ سے, بعد میں میں آگے انشاءاللہ تعالی, اسلام میں یہی نکاح ہے, اس سے ہٹ کر جو کرتے ہیں وہ ایکسٹرا ہے. نکاح کیا ہے اسلام کے اندر؟ جی, اصحاب الیمین, سیدھے ہاتھ والے, نکاح کیا ہے بھائی؟ نکاح کیا ہے؟ آدھا دین وہ سمجھ میں آ گیا, جیسے مثال کے طور پہ نماز ہے, نماز کی ایک فضیلت ہے, ٹھیک ہے, یہ فضیلت ہے نکاح کی, آدھا دین. آپ اگر جو ہے ایک روزہ رکھتے ہیں مثال کے طور پہ, تو نفل روزے کی فضیلت یہ ہے کہ 70 سال کے لیے آپ کے چہرے کو اللہ تعالیٰ جہنم کی آگ سے دور کرے گا, 70 خریفاً, یہ حدیث ہے, صاف حدیث ہے. مگر اگر کوئی یہ پوچھے آپ سے کہ روزہ کیا ہے, تو کیا آپ یہی بولیں گے کہ 70 سال کے لیے اللہ چہرے کو دور کرتا ہے؟ ایسا نہیں ہو سکتا, یہ فضیلت ہے اس کی. تو روزہ ہے کیا؟ تو کہیں گے بھائی طلوع فجر سے لے کر غروب شمس تک جو ہے بغیر کھانے پینے کے رکے رہیں, پھر اس کے تمام ارکان, اس کے سارے شرائط آ جائیں گے. ایسے نکاح کی یہ فضیلت ہے جو میں نے بیان کی آپ کے سامنے. نکاح ہے کیا اسلام کے اندر؟ سبحان اللہ, جی بولیے. نہیں, میں آپ نہیں سمجھ رہے میری بات کو, میں بول رہا ہوں نکاح میں کچھ شرطیں, نکاح عبادت ہے, ہے نہیں ہے, یہ اس میں ڈاؤٹ ہے کسی کو, یا صرف عیاشی کا نام ہے نکاح؟ عبادت ہے نا, اور بڑی عبادت ہے, بہت بڑی عبادت ہے, آدھا دین کہا گیا ہے. تو نکاح ہے کیا؟ نکاح کس کو بولتے ہیں اسلام میں؟ ادھر سے بولیں, نکاح کس کو بولتے ہیں؟ نکاح ہے کیا بھائی؟ میں پڑھتا ہوں ابھی آپ کے سامنے, جی بارک اللہ فیکم, اللہ جزائے خیر دے آپ کو. میں نے گزشتہ 2 درس اس کے لیے صرف کیے ہیں, 2 درس تقریباً میں نے لگائے ہیں شرائط نکاح کے نام سے,
نکاح کی شرطیں کیا ہیں. الحمدللہ. دیکھو کوئی بھی عبادت میں دو چیزیں ہوتی ہیں, ایک ہوتا ہے رکن اور ایک ہوتی ہے شرط. کوئی بھی عبادت, جتنی بھی عبادتیں, یہ دونوں مل کر ہی عبادت بنتی ہے. آپ اسے ذہن میں رکھ لیجئے, یہی اصل چیز ہے. اس سے ہٹ کر جو بھی ہیں سب ایکسٹرا ہیں, سب ایکسٹرا ہیں, ہمارے ماحول کی دی ہوئی چیزیں ہیں, معاشرے اور سوسائٹی نے بنا لیے ہیں اپنے طرف سے, وہ اسلام میں نہیں, اس کا اسلام سے کچھ بھی لینا دینا نہیں ہے. اور کھل کے اگر ہم بات کریں, نکاح کے ارکان کیا ہیں, ارکان کتنے پارٹ, جیسے نماز کے ارکان ہیں, قیام کھڑا ہونا, سورہ فاتحہ پڑھنا, رکوع کرنا, سجدہ کرنا, یہ ارکان ہیں نماز کے. اس کو کیا بولتے ہیں, دا پارٹس آف صلاح, دا پارٹس آف صلاح نماز کے ارکان ہیں. وضو بنانا, وقت کا داخل ہونا, یہ شرطیں ہیں نماز کی. نکاح کے ارکان اور شرائط کیا ہیں, کہ اتنے ملے تو نکاح ہو جائے گا جی. کوئی ایک شرط کوئی بتائیں انشاءاللہ نکاح کی, بتائیں بتائیں. ایجاب و قبول, بارک اللہ فیکم, میاں بیوی کا دونوں کا راضی ہونا, یہ ہے سبحان اللہ جی. دوسرا ولی کا ہونا, اللہ جزائے خیر دے. تیسرا مہر کی ادائیگی, جزاکم اللہ خیر. چوتھا اعلان نکاح, بارک اللہ فیکم. یہ شرطیں ہیں, اور یہ شرطیں کہنے کا ہمیں کیا حق ہے, ہمیں کوئی حق نہیں ہے بھائی. پارہ نمبر 5 کی پہلی آیت میں یہ چاروں شرطیں بیان کر دی گئی ہیں الحمدللہ. ٹھیک ہے, زوجین, اب آگے چلیے. سبحان اللہ, صحیح نکاح کیا ہے جانتے ہیں؟ لڑکی کا باپ جس کو ولی کہتے ہیں, لڑکی کا باپ جس کو ولی کہتے ہیں, دماغ میں رکھ لیجئے گا اسے اچھے طریقے سے. آج بھی عرب میں, سارے سعودی عرب کے اندر یہی ہے. آپ یہ نکاح جو آج ہمارے پاس ہو رہا ہے, آپ جا کے وہاں کوشش کریں گے تو آپ کو یہ شکل ہی نہیں ملے گی وہاں پہ. ہاں, سب کچھ گورنمنٹ کے انڈر میں ہے, مگر عموماً شکل اسلام کی یہی ہے. ولی جو ہوتا ہے, ولی کون ہوتا ہے, عجیب لوگ ہیں, عجیب لوگ ہیں ہمارے مسلمان بھائی, عجیب. وہ جو دفتر نکاح آتا ہے اس میں ولی کا جب نام آتا ہے, باپ بولتا ہے بھائی بڑے بھی کا نام لکھو, نہیں تو خاندان کے کسی بزرگ کا نام لکھو. اور اگر ہم لکھ دیں, حضرت میں کیا بولا آپ کو, آپ کیا لکھ رہے ہیں؟ ارے اللہ کے بندے, جب تک تو زندہ ہے تو ہی ولی ہے, رب نے تجھے ولی بنایا ہے. سمجھتا ہی نہیں, سمجھتا ہی نہیں. گھر میں بات کر لے کر آیا تھی, کار میں بیٹھ کو, تمہیں ولی, تمہیں فلاں, تمہیں فلاں. تم کو حق کس نے دیا بھائی؟ باپ زندہ ہے تو باپ ولی ہے. باپ کی اتنا بھی نہیں معلوم ہمارے لوگوں کو, اللہ رحم فرمائے. باپ کی موجودگی میں کوئی غیر ولی بن رہا ہے, اللہ حفاظت فرمائے. ولی باپ ہے کون؟ اچھا, باپ نہیں ہے تو نائب ولی ہے, کوئی اور بن سکتا ہے. سبحان اللہ, بڑا مسئلہ ہے, یہ چھوٹا مسئلہ نہیں ہے. ایک تو باپ کبھی انتقال ہو جاتا ہے تو سبحان اللہ, باپ کے انتقال پر چچا ولی بن سکتے ہیں, بڑے بھائی ولی بن سکتے ہیں. اچھا, اب وہ بھی نہیں ہے, کوئی مسلمان لڑکی غیر تھی, مسلمان ہوئی, اب وہ نکاح کرنے کے لیے بیٹھی ہوئی ہے, اس کا ولی کون بنے گا؟ بولیے, وقت کا امام. امام کا لفظ حدیث میں ہے, حدیث میں لفظ کیا ہے؟ بڑے مسائل, بڑے مسائل. ایک مرتبہ لوگ مجھے, 10 سال ہو گئے, 10 سال پرانی بات, رات کے 12 بجے لے کر گئے نکاح پڑھانے کے لیے. جی, رات کے 12 بجے. ہاں, میں جا کے پڑھا کے آیا, کیونکہ لڑکی وہ مسئلہ تھا. ولی کس کو بنانا چاہیے, کون ہے جو ایسے ہزاروں لڑکیاں ہیں, ہزاروں لڑکیاں ہیں جن کا ولی نہیں ہے, یعنی باپ نہیں, کوئی بھی نہیں, سب غیر ہیں, ولی ہی نہیں ہے, تو کیا شادی ہو جائے گی ان کی؟ کون ولی بنے گا؟ اس کے لیے حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کو ولی کہا ہے؟ جزاکم اللہ خیر. حدیث میں جو لفظ استعمال کیا گیا ہے, والسلطان ولی من لا ولی له, السلطان ولی من لا ولی له, یہ ہے حدیث. سلطان ولی ہوگا اس کا جس کا کوئی ولی نہیں. اللہ اکبر, سلطان ولی ہوگا اس کا. سلطان کون؟ ہمارا امیر, وقت کا جو امیر, حاکم وقت. سبحان اللہ, اب وہ حاکم وقت ہر ایک کا امیر نہیں بن سکتا, اس لیے وہ جس کو اس نے نائب بنایا ہے اس علاقے کے لیے, وہ ولی بنے گا انشاءاللہ. وہ قاضی ہو سکتے ہیں انشاءاللہ. قاضی کا مطلب, قاضی بولے تو چھوٹا لفظ ہمارے پاس, انگریزی میں بولو قاضی کو جج, جج بولیں گے تو بڑا لفظ ہے. قاضی بولے تو کیا, کہ چھوٹا موٹا کون کی انسان, قاضی صاحب داڑھی چھوڑ لے کو, چھوٹا جھبا شریفن لگاتے نا انہوں. جی, اس کا اگر انگریزی ٹرانسلیشن کرتے ہیں تو کیا بنتا ہے؟ جج. جی ہاں, ایک انسان, بیچ میں اسے ہی بتا رہا ہوں, ایک جگہ ہے ہمارے پاس
मधुगिरी सुने, मधुगिरी सुने हैं जी, माशाल्लाह। मधुगिरी को हमारे एक साथी ने अंग्रेजी में कहा जी हनी माउंटेन, क्या नाम, अगर मधुगिरी को अंग्रेजी में ट्रांसलेशन करें तो क्या हो जाता वो जी, हनी माउंटेन, शहद का पहाड़, सुभान अल्लाह। ये काजी का जो लफ्ज है बहुत बड़ा है, सुभान अल्लाह, बहुत बड़ा लफ्ज है। और आज भी आप दुआ कीजिए, जरूर दुआ कीजिए अल्लाह तबारक व तआला से। मैंने जुमा में भी कहा था उमरे से वापस आने के बाद कि अल्लाह तबारक व तआला मक्के मदीने की हिफाजत फरमाए। हाँ ज़रूर, ये मजाक में मत लीजिए इस चीज़ को। अभी हमने दो चीज़ें देखी दो तीन महीनों के अंदर। पहली चीज़ तो ये देखा कि एक शख्स यमन की तरफ से जो हौसियों ने जो है उन्होंने एक मिज़ाइल दागा था मक्के पर, तो 65 किलोमीटर के रेंज तक भी आ गया था वो, बस कुछ मिनटों का ही फासला बाकी था, इन लोगों ने उसको वहाँ पर ख़त्म कर दिया मिज़ाइल को। ये पहली चीज़ जो हमने देखी, अल्लाह हिफाजत फरमाए हरमैन की। अब ये दुश्मनी में आकर ये कुछ भी नहीं देख रहे हैं फिलहाल, शिया की जो दुश्मनी है इस कदर गालिब आ गई है कि वो मिज़ाइल तक उन्होंने दाग दिया, और हमारे यहाँ हिंदुस्तान के भाइयों में से किसी को महसूस भी नहीं हो रहा है, किसी ने बोला भी नहीं उसके खिलाफ कि ये लोग कितना बड़ा गुनाह कर रहे हैं। अब एक कुछ एक आध महीना पहले एक कमबख्त ने जो है पेट्रोल, अब देखो क्यों वो लोग चेकिंग करते हैं, क्यों सख्ती करते हैं डोर्स पर, हरम के डोर पर चेकिंग ज़्यादा होती है, ये मत लेकर जाओ, बड़ी बैग मत लेकर जाओ। अब ऐसी ऐसे हरकतें करेंगे तो चेकिंग नहीं करेंगे तो क्या करेंगे। पेट्रोल का बॉटल लेकर हरम के जो है चादर को जलाने के लिए आ गया आदमी, और बाकायदा कहाँ बैठा है आकर के, रुकन यमानी के पास बैठा है। रुकन यमानी जो हजरे अस्वद का पैरेलल जो किनारा है, रुकन यमानी के पास बैठ के लगाने वाला है, पकड़ लिया लोगों ने, सुभान अल्लाह, लोगों ने यहाँ तक चले गए लोग, अल्लाह सुभान व तआला उनकी। मैं इसलिए बोल रहा हूँ ये काजी का जो लफ्ज़ अभी हमारे शारिख ने कहा है, सलाह बुदेर जो इमाम मस्जिद नबवी हैं वही चीफ जस्टिस भी हैं सुभान अल्लाह मदीना मुनव्वरा के, इमाम ही काजी है, अल्लाह अकबर, इमाम ही जज है वहां का, अल्लाह अकबर। ये जो चीज है ये बदल जाएगी, ये अभी बाकी रखा है अल्लाह ताला ने, कई चीजों को वहां जाने के बाद अल्लाह सुबहान तआला ने बाकी रखा। चलिए हम अपने मौजू पे रहते हैं और बात करते हैं हम लोग इंशाअल्लाह ताला निकाह के अरकान और निकाह के शराइत की बात करते हैं। अरकान जो निकाह के हैं, जो असल चीज है, मियां बीवी का मौजूद होना सुबहान अल्लाह, लड़का लड़की दोनों मौजूद हैं, और जो वली है, वली, इसी पर मेरी बात हो रही थी। और याद रखें जितनों तक मेरी बात जा रही है, अल्लाह के लिए जब तक बाप जिंदा है बाप वली रहेगा इंशाल्लाह ताला, बाप नहीं है तो बड़ा भाई चचा ये वली बन सकते हैं। जिस औरत का कोई वली नहीं है इंशाल्लाह ताला इस हदीस के मुताबिक अस्सुल्तान वलीयुन मल्ला वलीया लहू जी। अब हमारे पास काजी भी नहीं है, यहां पर हम जहां जी रहे हैं काजी भी नहीं है तो फिर वली कौन है, फिर वली कौन है। सवालात हैं जी हाँ, कौन वली है, कोई भी एक बड़ा शख्स जो जिम्मेदार शख्स है आगे बढ़ के आए, मगर जो आ रहा है उसके जहन में ये बात हो, कल को अगर कोई मसला हुआ, मेरी बच्ची का अगर मसला हुआ तो मैं आगे बढ़कर हल करता, वैसा वक्त निकाल कर वो वली सामने आए और उस बच्ची के मसले को हल करे, ये बहुत ज़रूरी बात है। इसे अल्लाह के लिए लोग समझें आगे बढ़कर। मेरा नाम दलदल हजरत करके डाल के कर लेते हैं, बाद में जब कई हर शादी में जिंदगी में कुछ ना कुछ ऊंच नीच होती है, उस वक्त बीच में आके सुलह सफाई करें वो इंशाल्लाह ताला। आगे चलें, निकाह का जो तरीका है इस्लाम में, लड़का लड़की मौजूद हो, शराइत तो मैं इससे पहले बता चुका हूँ। लड़की का जो बाप है, ये जुमले में दोहराता हूँ, देखो वो आज हम लोग पढ़ते हैं वो इमाम साहेबान, असल में वो लड़की के बाप का हक है। वो लड़की का बाप बोले, वो क्या ये बोले, मैंने फला लड़की से तेरा निकाह कर दिया है। इब्न उसैमीन रहमतुल्लाह अलैह ये भी कहते हैं कि नाम ले ले, एक आदमी की चार बेटियां हैं मिसाल के तौर पर, तो बेटी का नाम ले, मैंने बेटी उसका ये नाम है, ये मेरी बेटी है, इसको मैं तेरे निकाह में दे रहा हूं, सुभान अल्लाह। ये कौन बोलेगा, कौन बोलेगा ये? मैंने पूरी जिंदगी में अब तक ऐसा निकाह नहीं देखा, मैंने तो नहीं देखा, हाँ एक देखा है, माफ कीजिएगा, मैंगलोर में मोहसिन का निकाह देखा है मैंने, अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे ही इस मोहल्ले के मोहसिन जो कैलिफोर्निया में है अभी अमेरिका के अंदर, उनका निकाह मैंने देखा है कि बाप ने ही जी, हाँ माशाल्लाह मैंने देखा है, यही उलमा ने लिखा है।
اب باپ کیا کرتے ہیں, ہمیں نائب بنا دیتے ہیں. کس کو؟ ہمیں نائب بنا دیتے ہیں. امام صاحب باپ کی طرف سے نیابت کر کر میں نے فلاں کی بیٹی کو تمہارے نکاح میں دیا ہے, ایسا بولتے ہیں. سبحان اللہ, یہ ہے نکاح, یہ ہے نکاح. نکاح سب سے بڑا نکاح کون سا ہے دنیا میں؟ سب سے زیادہ فضیلت والا نکاح کون سا ہے؟ جی ذرا زور سے, یہ زور سے بولو, مالداروں تک بات جانی چاہیے. جی 6 کروڑ روپے ہے تو بس ہیں. کتنے نہیں, پیلس گراؤنڈ میں شادی ہوئی ہے باقاعدہ, ہمارے ہی پہچان کے لوگوں کی. 6 کروڑ روپے خرچ ہے, 6 مہینے میں بچی واپس گھر میں ہے. 6 کروڑ روپے خرچ ہوئے ہیں اور 6 مہینے میں بچی واپس گھر میں ہے. عجیب عجیب کریز, کیا بولتے ہیں اس کو انگریزی میں, کریز ہے لوگوں کو, کریز ہے. کوئی ہیلی کاپٹر میں نکاح کرتا اوپر جا کے, کوئی پانی کے اندر نکاح کیا ہے, اندر جا کے, ہاں اندر نکاح ہو رہا ہے, وہاں میرج ہو رہی ہے. عجیب عجیب 7 سٹار 5 سٹار کتنے سٹار ہیں, سارے ہیں. بولتے کہ اس کو یادگار بنائیں اس موقع کو. لوگ کیا بولتے ہیں؟ اس موقع کو یادگار بنائیں. سبحان اللہ, میں تمہیں بتاتا ہوں یادگار کیسے بنائیں. نکاح کو اگر یادگار بنانا چاہتے ہیں تو قرآن و حدیث کے مطابق میں بتاتا ہوں, دنیا میں ایسا موقع ملے گا نہیں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو. نکاح کو کیسے یادگار, سب سے پہلی حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی, افضل النکاح ایسرھا مؤنہ, صحیح حدیث ہے. افضل النکاح ایسرھا مؤنہ, سب سے زیادہ فضیلت والا نکاح دنیا میں وہ ہے جس کا خرچ سب سے کم ہو. کر کے دکھاؤ, کر کے دکھاؤ. میں نے ایک لڑکے کو دیکھا ہے, صادق نام ہو لڑکے کا, سلفیہ مسجد گروپن پڑھلے کا مسلی, سلفیہ مسجد گروپن پڑھلے کا مسلی, 250 روپے اس کے نکاح کا خرچہ, پورا پورا سب سارا خرچ نکاح کا کتنا, 250 روپیز, اس سے نیچے کون آتا دیکھیں گے. افضل النکاح ایسرھا مؤنہ, ماشاءاللہ زندگی میں کوئی فرق نہیں آیا, کوئی فرق نہیں ہے زندگی کے اندر, زندگی حسب معمول بہترین سے بہترین ہے, کوئی فرق نہیں ہے, خرچ کم ہے. سبحان اللہ, خرچ کم ہے نکاح کے اندر, یہ پہلی بات. دوسری بات, نکاح کی مجلس میں اگر اللہ کا ذکر ہو, نکاح کی مجلس میں اگر اللہ کا ذکر ہو, قرآن کی باتیں ہوں, حدیث کی باتیں ہوں, مالدار حضرات سنیں, جی ہاں قرآن و حدیث کی اگر باتیں ہوں تو نبی فرماتے ہیں اس مجلس کو فرشتے اپنے پروں کے بیچ میں لے لیتے ہیں, اس سے بہتر نکاح کہاں سے لائیں گے جو فرشتوں کے پروں کے بیچ میں ہو. یادگار بنانا چاہتے ہیں تو ایسے بنائیے نا, فرشتوں کے پروں کے بیچ میں آ جائے گا. غشیتہم الرحمہ حفتہم الملائکہ, فرشتے اسے جو ہے گھیر لیں گے, اللہ کی رحمت کے بیچ میں آ جائے گا وہ. ایسے آپ نکاح کو یادگار بنائیے, انشاءاللہ وہ نکاح یادگار رہے گا اور کامیاب بھی رہے گا انشاءاللہ تعالی. کم خرچ ہو نکاح, جو ہے سب سے کم خرچ ہو. دو مثالیں میں نے بسم وہ نصرت بیت المال ہے نہیں, کیا نام ہے وہ ہمارے شیواجی نگر میں دار ارقم والوں نے جو پروگرام کیا تھا, میں نے دو مثالیں دی تھی نکاح کی آسانی کے لیے. ایک جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثال, صحیح بخاری کی مثال, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے گھوڑے پہ جا رہے ہیں, ان کی جو سواری ہے وہ چل نہیں رہی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ سواری پر لکڑی سے یہ کرتے ہیں تو وہ چلنے لگتی ہے. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے گفتگو کرتے ہیں جابر سے, کیا بھائی تمہارا نکاح ہو گیا کیا؟ سوال کیا ہے, تمہارا نکاح ہو گیا کیا؟ غور سے سنیں حضرات, جی ہاں بیٹا آ کر رخا دیا تو بھی نہیں آتے شادی کو, تمہیں خود آنا. کیسا ہے ہمارے پاس رواج, فون پہ کال کر کے بولیں گے تو نہیں آئیں گے, میسج سے نہیں آئیں گے. آدمی شوگر پیشنٹ مریض کچھ بھی رہے لیکن گھر کا بڑا آدمی جا کر بولا تو ہی آتے ہیں. یہ کہاں سے پکڑ کے لا لیے رواج ہم لوگ. سب سے مشکل ترین کام شادیوں میں لوگ کہتے ہیں رخا بانٹنا, صحیح بھائی نہیں بولو نا جی, کہتے بھی جی صحیح ہے نا. جی ہاں اللہ کے نبی حضرت جابر سے پوچھ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, اور ایک بات بتا دیتا ہوں آپ کو, جب بھی نبی کا نام آئے درود ضرور پڑھو, اگرچہ ایک درس میں 1000 بار آئے. اب کی بار حرم میں بیٹھا ہوں میں, اس وقت کے ایک بڑے محدث سبحان اللہ اوتوبی نام ہے ان کا, اس وقت صحیح ابو داؤد کی ان کی شرح آئی ہے, ام القرآن یونیورسٹی کے پروفیسر ہیں سبحان اللہ, سب سے اچھی شرح مانتے ہیں ابھی اس وقت کے محدث ہیں. میں ان کے درس میں بیٹھا ہوں, جب بھی طالب علم پڑھتا ہے عموماً وہاں درس ایسے ہی ہوتے ہیں, ایک طرف سے نہیں ہوتا, ایک طالب پڑھتا ہے استاد اس کی شرح کرتے ہیں. جب بھی طالب پڑھتا ہے خالی نبی کا نام نہیں گزرتا شیخ صلی اللہ علیہ وسلم,
صلی اللہ علیہ وسلم. اگر ایک 100 بار نام آ رہا ہے 100 بار پڑھ رہے, کہتے ہیں کہ صحیح یہی ہے, صحیح یہی ہے کہ ہم مجلس میں بیٹھے ہیں. اگر مجلس میں 1000 مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آ رہا ہے تو آپ وہ لوگوں پہ اور ہمیں ضروری ہے کہ ہم 1000 بار درود پڑھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ. ابھی اب کی اس ایک مہینے کے اندر کی بات بتا رہا ہوں آپ کو, الحمدللہ جو محدثین کا عمل, دور حاضر کے محدثین کا عمل ہے. خیر بہرحال, دو ایک جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہمارے لیے دلیل ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا نکاح ہو گیا کیا تمہارا, تو جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ہو گیا. دوسرا سوال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا, کون سی لڑکی سے نکاح کیے, کہا میں نے بیوہ عورت سے کیا ہے. کس سے؟ بیوہ بڑی عمر کی. پھر تیسرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا, حلّا باکرن, حلّا باکرن, کیوں بھائی چھوٹی عمر جو باقرہ ہے پہلی بار جس کی شادی ہوتی ہے اس سے کیوں نہیں کیا آپ, آپ اس سے کھیلتے وہ آپ سے کھیلتی, سبحان اللہ, آپ اس سے نہیں, جو میاں بیوی کا جو صحیح تعلق ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بیان کیا. مجھے جو دلیل دینی ہے نکاح کے اندر, آسان کتنا ہے نکاح, پیغمبر وقت زندہ ہیں سبحان اللہ, صحابی نکاح کرتے ہیں اور ان کو معلوم نہیں ہے, دلیل یہی ہے. اور آج اس بار میں تو 6-7-8 سال سے جا رہا ہوں, اب کی بار مجھے پرویز جو پی ایچ ڈی کر رہے ہیں مدینہ منورہ میں الحمدللہ, اور بقی قبرستان کے اندر گورنمنٹ آف سعودیہ کی طرف سے اپوائنٹڈ ہیں پرویز, ایک ہمارے نقوا اڑپی کے رہنے والے, سبحان اللہ, مسجد نبوی کے امام سے اگر ملنا ہے تو پرویز سے ملاقات کریں تو وہ ملائیں گے انشاءاللہ تعالی. اللہ تعالی نے جو ہے وہ مقام ان کو دیا ہے الحمدللہ. میں بھی اس مرتبہ عبد المحسن صاحب سے ملاقات کیا مسجد نبوی کے ایک بڑے امام صاحب سے, اللہ تعالیٰ نے وہ مقام دیا وہ لڑکے کو. آپ ان کے ساتھ بیٹھیں گے تو 10 لوگ آپ کو آ کر جو ہے آپ کو گلا, وہ کیا بولتے ہیں, گال گال لگائیں گے اور ملاقات کریں گے سبحان اللہ. انہوں نے مجھے ہاتھ پکڑ کے مسجد نبوی لے جا کر کے, کون سا دروازہ کس کا گھر کہاں تھا, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر کیسا تھا کہاں تک تھا, حضرت عمر کا گھر کدھر تھا, کون سے صحابی کا گھر کدھر تھا, بنو قریظہ کے لوگوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سزا دی وہ کون سی جگہ پر سزا دی, ساری چیزیں پرویز نے مجھے دکھائی. اس بار جو گزشتہ 9 سال سے مدینے میں ہیں اور ڈیوٹی بھی انجام دے رہے ہیں الحمدللہ, اس میں ایک بات مجھے معلوم ہوئی. میں تو ہمیشہ جاتا تھا, دیکھو یہ دیوار ہے, یہ دیوار کی طرح وہ دیوار کو بھی دیکھ کر آتے تھے ہم لوگ سبحان اللہ. سمپل سی بات ہے, جس کی فضیلت معلوم ہوتی تھی وہ فضیلت معلوم ہوتی, جس کی نہیں معلوم ہوتی چلتے رہتے, وہاں پر زیادہ بتایا بھی نہیں آتا, لوگ شرک و بدعت کا اڈا بنا لیں گے بول کر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فضیلت دی ہے حضرت ابوبکر صدیق کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آج بھی وہ فضیلت زندہ ہے. جو لوگ دوسروں کو ان پر حاوی کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ کے جو گھر تھے, جانتے ہیں صحابہ کے گھر کیسے تھے, مسجد نبوی کو لگ کر تھے سب کے گھر, پیچھے کا جو ڈور ہے جس کو انگریزی زبان میں ہم بیک ڈور کہتے ہیں وہ نکلتا تھا مسجد کے اندر, سامنے کا ڈور جو نکلتا تھا وہ باہر کی طرف, پیچھے کا ڈور. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مسجد کو بڑا کیا, مسجد کو سبحان اللہ, مسجد نبوی کی بھی اچھی تاریخ ہے, کبھی اس پر ہم گفتگو کریں گے. دو یتیم بچوں کی جگہ ہے مسجد نبوی, سہل اور سہیل, دو بچوں کا نام کیا ہے, سہل اور سہیل, سبحان اللہ. 30 ہاتھ لمبی 40 ہاتھ چوڑی مسجد نبوی, 7 ہاتھ اونچی, 30 ہاتھ لمبی 40 ہاتھ چوڑی اور 7 ہاتھ اونچی, یہ مسجد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زمانے میں. اللہ کے نبی نے فرمایا سب کے بیک ڈور بند کر دو, جتنے بھی لوگوں نے بیک ڈور مسجد کے اندر کھولے ہیں سب کے بند کر دو, الا خوخت ابی بکر سبحان اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ابو بکر کا بند نہیں کریں گے, اللہ اکبر, ابو بکر کا دروازہ کھلا رہے گا, وہ آ سکتے ہیں, عمر کا بھی نہیں, علی کا بھی نہیں, کس کا بھی نہیں. اگر آج بھی وہ حدیث وہاں لکھی ہوئی ہے اور آج بھی آپ اندر جائیں گے باب السلام کے بعد, پہلا دروازہ آپ کو ملے گا باب الصدیق, دروازے کا نام کیا ہے, باب الصدیق, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ڈور, سبحان اللہ. آج بھی ہے, آج جو باؤنڈری ہے مسجد نبوی کی, گیٹ نمبر 1, گیٹ نمبر 2, 7, کہتے ہیں کہ پورا مدینہ اتنا ہی تھا اس زمانے میں, بازار وہیں لگا کرتا تھا. آج جو باؤنڈری ہے نا مسجد نبوی کی, میں اس لیے مثال دیا, اتنے چھوٹے گاؤں میں صحابی نکاح کر رہے ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع نہیں مل رہی ہے, اتنے چھوٹی جگہ میں, ایسا نہیں کہ بنگلور شہر ہے, ادھر جائیں تو 80 کلومیٹر کا فاصلہ, ادھر جائیں تو 50 کلومیٹر کا بھی نہیں, اتنی چھوٹی جگہ پہ نکاح ہو رہا ہے اور صحابی نکاح کر رہے ہیں, نبی کو نہیں دعوت ہے, سبحان اللہ. ذرا سنو بھائی, ذرا سنو, نبی کو دعوت نہیں ہے, ایک پہلی مثال ہے. دوسری مثال,
عبد الرحمن بن عوف کی ہتھیلیوں پر جو زعفرانی رنگ دیکھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تھا, تو انہوں نے کہا میں نے نکاح کر لیا ہے اور کھجور کے بیج کے برابر میں نے مہر ادا کیا ہے. سبحان اللہ, یہ دو مثالیں ہمیں بتاتی ہیں کہ نکاح اتنا آسان ہے کہ اس میں سب کو جمع کرنا بھی ضروری نہیں ہے. نہیں ہے, آسان نکاح ہے, بہت آسان ہے الحمدللہ. مہر کی ادائیگی ہو گئی, میاں بیوی کی رضامندی ہو گئی, ولی کی موجودگی ہو گئی, اعلان ہو گیا نکاح کا. سبحان اللہ, نکاح ہو گیا, نکاح ہو گیا. اور یہ چیز جو میں نے پہلے کہ میں نے فلاں لڑکی کو تیرے نکاح میں دیا ہے, کیسا لفظ, میں نے فلاں بیٹی کو تیرے نکاح میں دیا ہے, شوہر کیا بولے گا, نکاح قبول کرنے والا, یہ تو بولو نا, خوشی خوشی بولو جی, کیسے بولے گا, ہاں اللہ جزائے خیر دے, کہیں غصہ نہ ہو جائیں لوگ جی. یہ لفظ یہاں ذکر کیا گیا ہے, یہ اور جو میں جو بھی کہہ رہا ہوں یہ باقاعدہ صحیح بخاری اور جو حدیثیں ہیں ان کا خلاصہ ہے جو آپ کے سامنے بیان کیا جا رہا ہے. حصول قبول اور وہ شوہر یا اس کے قائی مقام, دیکھو یہ بھی بڑا لفظ ہے, شوہر یا اس کے قائی مقام کسی شخص کی طرف سے صادر ہونے والا یہ جملہ ہے کہ میں نے اس نکاح کو قبول کیا, میں نے اس نکاح کو قبول کیا, ایسے بھی بولا جا سکتا ہے الحمدللہ میں نے قبول کیا کے بجائے میں نے اس نکاح کو قبول کیا ہے, بات ہو گئی, نکاح ہو گیا الحمدللہ. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تین چیزیں دنیا میں ایسی ہیں مذاق میں بھی ہو جاتی ہیں, جدہن جدن وحزلہن جدن, ثلاثۃن جدہن جدن وحزلہن جدن, تین باتیں ایسی ہیں کہ سیریس میں بھی ہو جاتی ہیں اور مذاق میں بھی ہو جاتی ہیں, ایک نکاح, ایک طلاق, ایک جزاک اللہ خیر غلام کو آزاد کرنا جی, ایک نکاح ایک طلاق. اگر کوئی نکاح کر لے بعد میں بولے کہ نہیں نہیں نہیں, نہیں میں مذاق میں نکاح کیا تو نہیں ہوگا, وہ ہو جائے گا, جدہن جدن وحزلہن, ایک بار یہ لفظ بول دیا نکاح ہو گیا الحمدللہ. سبحان, یہی ہے اسلام کے اندر نکاح. اصل موضوع اب ہم شروع کریں گے انشاءاللہ, اور ڈریے گا نہیں, میں انشاءاللہ یہ روک کر اگلے اتوار کے لیے رکھوں گا اس بات کو انشاءاللہ. اصل موضوع ہے وہ کون سی چیزیں ہیں جنہوں نے ہمارے نکاح کو پہاڑ بنا دیا ہے, سچا لفظ کیا بولوں میں, ہمارے نکاح کو پہاڑ بنا دیا ہے جنہوں نے, میں نے دیکھا ہے باپ کو جو ہے سوچنے پہ مجبور کر دیا ہے, اور اتنے سوچنے پہ مجبور کر دیا ہے کہ کچھ باپوں کا انتقال بھی ہو گیا ہے ہارٹ اٹیک میں, سوچ سوچ کر کہ میری بچی کو لوگ آتے ہیں ہر روز, کوئی آ کر دیکھتا ہے پسند نہیں کرتا چلا جاتا ہے, کوئی جوڑے کی بڑی رقم پوچھتا ہے جو میرے بس کی بات نہیں ہے, تو میں کیسے میری بچی کا نکاح کروں. اس مسجد میں انتقال ہوا ہے بھائی, جہاں ہم بیٹھے ہیں, نام نہیں لینا چاہتا میں, انتقال ہوا ہے جی ہاں. بعد میں بیوی انتقال کے بعد بولتی ہے کہ بھائی کیسا بھی رشتہ آئے کر کے دے دیں گے, اس لیے کہ میں میرے شوہر پوری رات رات جاگتے تھے بچیوں کو سوچتے ہوئے, یہاں نماز پڑھتے ہیں وہ آ کر کے لوگ. انتقال ہوا ہے, دور کی بات چھوڑیے گا, ہاں انتقال ہوا ہے. میں اس بار کے جمعہ میں ایک مطالعہ کرتے ہوئے ایک لفظ ہمارے ذہن میں آیا, سبحان اللہ, چھ بیٹیاں گڑیاتم میں ایک آدمی کو, چھ بیٹیاں, کتنی, چھ بیٹیاں, نام نہیں لوں گا میں, نام لوں گا تو پھر بات ذہن میں وہ شخصیت آ جاتی ہے, آپ جانتے ہیں ان انسان کو جن کے بارے میں ذکر کر رہا ہوں, چھ بیٹیاں. باقاعدہ کہتے ہیں کہ چھوٹا سا دکان, ایک بیٹی ہوئی ٹھیک ہے خوشی خوشی قبول, دوسری خوشی خوشی قبول, تیسری ہو گئی خوشی خوشی, چوتھی بیٹی ہو گئی, لوگ جاتے تھے لوگ پریشان, ابھی کیسے کریں گے, وہ جو باپ ہے سبحان اللہ وہ خوشی خوشی بولتا بھائی اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد, بیٹی کیا ہے اللہ کی طرف سے مدد ہے, چھ بیٹیاں سبحان اللہ, اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے چھ بیٹیوں کا بھی کام اتنے اچھے انداز میں کروایا کہ باپ کے انتقال کے بعد ہر بیٹی کو رب نے ایک گھر بھی عطا کیا, کتنا معلوم, 2x2 اور 2x4 کا دکان, کتنا دکان ہے, پان کا ایک چھوٹا سا دکان, اللہ نے ایسی خیر و برکت بچیوں سے دے دی, آخی ہو جائے گا کام, ہو جائے گا, لوگوں کو بھی فکر کرنے کی ضرورت نہیں اور رشتہ داروں کو ڈرانے کی بھی ضرورت نہیں ہے. ہاں اور ایک چیز یہاں کھل کے بولتا ہوں میں, بیٹی والے ہیں بول کر دبنے کی بھی ضرورت نہیں ہے جی, لوگ باقاعدہ فیصلوں میں مسجدوں میں بیٹھ کر بولتے ہیں کیا جی, لڑکی والے ہو کر لڑکے والوں کی طرح بات کر رہے ہیں نا جی, کسی کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے الحمدللہ, لڑکیاں بھی اللہ کی طرف سے, لڑکے بھی اللہ کی طرف سے. وہ کون سی چیزیں ہیں, پہلے نمبر پر دماغ میں رکھے, اس پر تفصیلی گفتگو میں کروں گا, پہلے نمبر پر جہیز ہے. کون سی چیز, جہیز,
دو احادیث آپ کے سامنے میں جہیز کے تعلق سے پڑھتا ہوں اور دلیل اس میں لوگ لیتے ہیں، اس کے ساتھ آج ہم ختم کریں گے. پہلی حدیث، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جہیز دیا. دیا کیا بھائی؟ دیا دیا نہیں دیا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیا نہیں دیا بھائی؟ زور سے دیے، زور سے آ رہی ماشاء اللہ. ابھی میں آپ کے سامنے کہوں گا کتنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا. وہ حدیث پڑھتا ہوں، نمبر بھی بولتا ہوں حدیث کا انشاء اللہ تعالیٰ، اور اس کی صحیح جو چیز ہے وہ بھی آپ کے سامنے انشاء اللہ تعالیٰ، اللہ پاک نے چاہا تو میں انشاء اللہ آپ کے سامنے بیان کر دوں گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کیا کیا چیزیں عطا فرمائی؟ جی ہاں، حدیث میں آتا ہے، ایک تھوڑا سا، ہاں مل گئی، 180 نمبر. وہ حدیث آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں. نبی کریم صلی اللہ، یہ آخری بات ہوگی آج کی انشاءاللہ، آج کی درس کی آخری بات ہوگی. ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتا علیًا، صحیح ابن ماجہ، صحیح ابن ماجہ حدیث ہے، 2514 حدیث کا نمبر ہے، 2514. ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتا علیًا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی کے پاس آئے، وہ فاطمہ، حضرت فاطمہ اور حضرت علی کے پاس. وہما فی خمیل لہما والخمیل القطیفۃ البیضاء من الصوف قد کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جہزہما بها ووسادۃ محشوۃ اذخرا وقربۃ. میں اس کا اردو ترجمہ کرتا ہوں، غور سے سن لیجئے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے، اس وقت وہ دونوں ایک سفید اونی چادر لپیٹے ہوئے تھے. ایک چادر تھی جس کا کلر سفید تھا اور وہ اون کی بنی ہوئی تھی، دونوں اسے لپیٹے ہوئے تھے. یہ چادر ایک تکیہ جس میں اذخر گھاس بھری ہوئی تھی. تکیے میں کیا تھا؟ گھاس، اور وہ گھاس بھی اذخر کی تھی. اور ایک مشکیزہ، پانی پینے کے لیے ایک مشکیزہ تھا. مشکیزہ سمجھتے نہیں، پانی پینے کے لیے وہ زمانے میں استعمال ہوتا، ایک مشکیزہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بطور جہیز عطا فرمایا. حدیث میں لفظ ہے بطور جہیز عطا فرمایا، لفظ ہے جہزا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جہزہما، یہ حدیث کا لفظ ہے، جہزہما یہ لفظ ہے، بطور جہیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا. اب یہ دلیل بنا کر مالدار حضرات غریبوں کو تکلیف دیتے ہیں، مالدار حضرات غریبوں کو تکلیف دیتے ہیں. میں ہمارے بھائیوں میں سے ایک بھائی کو سنا، حضرت ایک کیچک بیٹی ہے سمجھے، میرا پیسہ میری بچی میں کیسا بھی خرچہ کرتا ہوں، صاف میرا پیسہ میری بچی میں کیسا بھی خرچہ کرتا ہوں، کئی کتب میں اس طریقے سے. اور دلیل یہ حدیث دلیل ہے، سبحان اللہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے. آپ کی استطاعت میں جو تھا وہ آپ نے دیا، میری استطاعت میں جو ہے وہ میں دیتا ہوں. اللہ اکبر، اللہ اکبر. دوسری دلیل آپ لوگوں کو بتا کر میں یہاں بات روک کر چھوڑوں گا. حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، سبحان اللہ، حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بیٹی کو نکاح کے وقت میں ایک ہار دیا تھا، سبحان اللہ، کیا دیا تھا؟ ہار دیا تھا، اور زبردست قیمتی ہار. یہ دو چیزیں دلیل میں پکڑ کر لوگ جہیز کو دینے کی کوشش کرتے ہیں، اور اس کی جو وبا ہے نکاح، جو آسان چیز ہے اسلام کے اندر، اس کو پہاڑ بنا کے بیٹھے ہیں. پہلا میں جواب ابھی دے دیتا ہوں، اس لیے کہ آج جو آ رہا ہے وہ اگلے اتوار کو آنے کی امید ہمارے پاس ذرا کم ہی ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تھا، جب شادی ہوئی حضرت علی کی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ بھائی تمہاری وہ درع کہاں ہے؟ درع کہتے ہیں زرہ کو، جو جنگ میں استعمال کرتے ہیں، جنگی لباس، وہ حتمی زرہ لے کر آؤ. تو حضرت علی اپنی زرہ، یہ غور سے سنیں، یہ اپنی زرہ لے جا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیے. یہ کہاں ہے؟ لوگ کیا کرتے ہیں، معلوم، میٹھا پورا میرا، کھٹا پورا تیرا، جتنا میٹھا ہے سب میرا اور جتنا کڑوا ہے سب تمہارا. یہ اصول زندگی کا ہے، یہ یہودیوں کا اصول ہے، یہ شاطر دماغی، یہ سب یہودیوں کی ہے، مسلمانوں میں نہیں آنی چاہیے یہ. یہ حدیث صحیح نسائی میں ہے اور اس کا نمبر ہے 3370/5. حضرت علی نے لا کر دیا ہو. اب آگے سنو نا، بات سمجھ میں آئے گی. 480 درہم میں نبی نے اس کو بیچا. کتنے میں؟ 480. اب بھی سمجھ میں نہیں آتا تم نا، 200 درہم بولے تو 600 گرام چاندی. 200 درہم از ایگول ٹو 600 گرام سلور. 480 گرام کتنا ہوا؟
ڈالو نا جی اندازہ کرو. ہاں ایک کے جی سے بڑھ کر چاندی اتنی قیمت اس درا سے آئی, اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سارے کام کیے. یہ تکیہ بنوانا, وہ بستر بنوانا, یہ مشکیزہ بنوانا, یہ حضرت علی کے ہی پیسے تھے. یہ چونکہ دونوں طرف سے ذمہ دار اللہ کے نبی تھے صلی اللہ علیہ وسلم, اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ کام کیا. اس کو دلیل اگر تم بنانا چاہتے تو جا کر پہلے دے دو پیسے سسرے کے ہاتھ میں, پھر وہ انشاءاللہ تمہارے پیسے سے خرید کے تمہیں دے دے گا. اگر یہ دلیل بننی ہے تو جی, اگر اس کو دلیل بنانا ہے تو دے دو پہلے ہی. سبحان اللہ. آج یہ بات ہم یہاں ختم کرتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ, اور وہ ساری چیزیں پوائنٹ ٹو پوائنٹ ہار کا بھی میں بتاؤں گا آپ کے سامنے ان شاء اللہ تعالیٰ. وہ بات اگلے اتوار کے لیے رکھتے ہیں ہار کا ان شاء اللہ تعالیٰ. وہ ساری چیزیں جس سے ہمارا نکاح پہاڑ بن گیا ہے, اس کو بننا چاہیے تھا جو ہے رائی کا دانہ, بننا چاہیے تھا رائی کا دانہ, مگر یہ نکاح بن گیا ہے پہاڑ. ہم اس پر گفتگو کرتے ہیں کیوں پہاڑ بن گیا ہے اور کون اس پر قدم اٹھائے گا ان شاء اللہ تعالیٰ. وہ سارے مسائل قرآن و حدیث کی روشنی میں اگلے درس میں انشاءاللہ تعالی ہم اس پر گفتگو کریں گے. میں میری بات یہاں ختم کرتا ہوں اللہ سے دعا کرتے ہوئے کہ اللہ سبحانہ وتعالی جتنی بھی ہماری بہنیں ہماری بچیاں بغیر نکاح کے ہیں اللہ ان کو صحیح جوڑا عطا فرمائے. جی صحیح جوڑا عطا فرمائے. والدین جو رات دن ان کے لیے محنت کر رہے ہیں اللہ تبارک و تعالی ان کی محنت کو رنگ میں تبدیل فرما دے. اللہ تبارک و تعالی ہر ایک کو نیک اور صالح بیوی عطا فرمائے.